السلام علیکم، میں ہوں شہباز اور آپ دیکھ رہے ہیں اردو فور لائیو۔ آج اردو فور لائیو میں ہم دیکھیں گے سکرین ریکارڈر۔ یہ جو سکرین ریکارڈر نیا ہے اور کافی اچھا ہے، ٹھیک ہے، اس میں آپ دیکھ رہے ہو کہ اس میں ساتھ میں ویڈیو کیمرہ بھی اویلیبل ہے اور ساتھ میں اسٹل وغیرہ بھی، اس کا سارا ویو یہاں پہ ہم دیکھ لیتے ہیں۔ تو اس ریکارڈنگ میں بہت اچھی اپنا ریکارڈنگ بھی ہے، ٹھیک ہے۔ چلے اس کی سیٹنگ میں دیکھ لیتے ہیں کہ اس کی سیٹنگ میں کیا کیا ہے۔ پہلے سب سے پہلے آپ انسٹال کر لیں، اس کو انسٹال کریں گے۔ چلے پلے اسٹور میں چلتے ہیں۔ جیسے میں پلے اسٹور میں گیا تو یہ دیکھیں، یہ لکھا ہوا ہے یہاں پہ اسکرین ریکارڈر، ٹھیک ہے۔ اس کو میں نے ڈاؤن لوڈ کر لیا اور آپ بھی اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں۔ یہ اس کے سارے فیچر ہیں، ٹھیک ہے۔ اور سب سے بڑی بات اس کی یہ ہے کہ یہ کیمرے کے ساتھ ویڈیو کیمرہ بھی آپ کو اویلیبل کرتا ہے۔ چلیں اس کو اوپن کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ ساری اس کی ریکارڈنگ ہو رہی ہے، کیونکہ یہ دراصل میں اس کو چلا رہا ہوں تو یہ اوپن نہیں ہوگا، تو میں اس کو دوسری ریکارڈنگ کے ساتھ آپ کو دوسری اپنا اسکرین ریکارڈنگ میں آپ کو چیک کراتا ہوں کہ اس کو کیسے کام میں لایا جا سکتا ہے۔ یہ دیکھیں، اس کیمرے کی بات کرتا، یہ جو اپنا ایپ ہے اس میں یہ دیکھیں، یہ ویڈیو ریکارڈنگ کر رہا ہے، یہ اسٹل لیتا ہے اور یہ ساتھ میں ویڈیو ریکارڈنگ بھی کرتا ہے اور ساتھ میں آپ کو کیمرہ بھی پرووائڈ کرتا ہے۔ اور یہ اس کی سیٹنگ ہے، ٹھیک ہے، 1280 اس کا فائنلی سائز ہے، باقی اس سے کم بھی ہو سکتا ہے، آپ جتنا اس کو اچھا رکھ سکتے ہیں رکھیں۔ یہ 5 سیکنڈ اس کا ٹائم ہے جس کو آن اپنا کرنے کے لیے، اپنا ریکارڈنگ آڈیو یہ بھی چالو ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے جیسے آپ اس کو سیٹنگ کرنا چاہیں، ویسے اس کو ڈیفالٹ جو سیٹنگ ہے یہ سب سے بیسٹ سیٹنگ ہوتی ہے۔ چلیں اس میں ہم دیکھتے ہیں، اور یہ ساتھ میں اس کو گیلری بھی ملتی ہے، اس کو گیلری میں اوپن کریں گے۔ یہ جو میں نے پہلے ویڈیو اپنی بنائی تھی جو میں آپ کو دکھا رہا تھا، جی یہ دیکھیں، یہ اسی کی ریکارڈنگ، اسکرین ریکارڈنگ ہوئی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ چلیں اس کو بند کر لیتے ہیں پہلے۔ جیسے ہی میں نے اس کو بند کیا تو یہ کچھ اس طرح سے یہ آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کا آپ سیٹنگ بھی کر سکتے ہو، اس میں آپ اسٹل بھی لے سکتے ہو۔ مثال کے طور پہ میں ابھی اس کو فوٹو کھینچتا ہوں، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں، یہ اس نے فوٹو لے لیا اس کی۔ تو یہ اس کا فیوچر ہے۔ اگر یہ میرا ویڈیو آپ کو پسند آیا تو پلیز اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں اور کچھ چیز دیکھیں گے اور اس میں کیا کیا ہے وہ دیکھیں گے۔ اگر یہ میرا ویڈیو آپ کو پسند آیا تو پلیز اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور سب سے بڑی بات کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں کہ میرا ویڈیو یہ کیسا لگا، اور شیئر ضرور کریں۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔